मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन ज़िंदगी टेलीविज़न, खुदावंद यीशु मसीह के जलाली और खूबसूरत तरीन नाम में जो सब नामों से अफजल और आला है, जो अल्फा और ओमेगा, अव्वल व आखिर, इब्तिदा और इंतहा है, उसके खूबसूरत तरीन नाम में आज फिर नवीद मलिक आपकी खिदमत में आदाब बजा लाता है। प्रोग्राम में क्यों मसीही हूं लेकर फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हूं और उम्मीद वासिक है कि जैसे माज़ी रफ्ता के प्रोग्राम्स में आप बरकत पाते रहे हैं, आज भी आप बरकत पाएंगे। और यकीनन यह कोई शख्सी तजर्बे ही की बात नहीं है, बल्कि बहुत सारी ऐसी बातें होंगी जिनका तालीम से भी ताल्लुक होगा और आप बहुत सारी ऐसी बातें सीखेंगे जो आपकी जिंदगी के लिए और आपके इल्म में इजाफे के लिए और रूहानी तरक्की के लिए बड़ी सबक आमोज होगी। और साथ ही साथ जब मैं आपके साथ ये बातें शेयर करता हूं तो ये सिर्फ आप ही के लिए नहीं बल्कि मेरी जात के लिए भी बड़ी सबक आमोज बातें हैं, ईमान अफरोज है। इसीलिए तो मैं डंके की चोट पर बात करता हूं ताकि आप इन बातों के वसीला से बरकत पाएं। मैं याद दिलाना चाह रहा हूं, मैं किसी मजहब के बरखिलाफ बात नहीं करता, ना ही किसी मजहब की बात करता हूं। मेरा शख्सी तौर पर रब्बुल इज्जत से मसीहा के वसीला से एक रिश्ता कायम हो गया, इसलिए मैं मसीहा का पैरोकार हूं, इसलिए तो मैं मसीही हूं। और इसकी जो पीछे अहम तरीन वजह है कि क्यों मैं मसीही हूं, आपकी खिदमत में बयान करता हूं। और कई प्रोग्राम्स की तरह जैसे हमारे मेहमानाने गरामी भी हमारे साथ मौजूद होते रहे, आइंदा भी होंगे, हम उनकी जिंदगियों से भी सीखेंगे कि वो क्यों मसीही है। और साथ ही साथ आप भी तैयार रहिए, क्योंकि किसी दिन आपसे भी कोई ना कोई पूछेगा कि आप मसीही क्यों हैं। आपके पास आपके मसीही होने की, इस उम्मीद की, इस ईमान की कोई खास वजह होनी चाहिए। आमीन। मैंने गुजरे प्रोग्राम्स में अपनी जात से मुताल्लिक बात करते हुए आपसे कहा था कि मैं मसीही क्यों हूं का सिर्फ पहला नुक्ता आपके सामने बयान किया था, और वो ये कि मैं जिन मसीही लोगों को कुछ भी नहीं समझता था, जीरो, और अपने आप को हीरो समझता था, उन मसीही लोगों का तर्ज़े हयात, तर्ज़े जिंदगी, अंदाज़े गुफ्तगू, कोलो फेल ऐसा था जिसने मुकनातीस की तरह मुझे अपनी तरफ खींचा, ताकि मैं ये जान पाऊं कि इन लोगों की जिंदगी मेरी जिंदगी की निस्बत क्यों बेहतर है, क्या रीजन है। मैं तो अपने आप को बड़े सच्चे, हकीकी, मजहबी शख्स के तौर पर पहचानता था, और मैंने एक नुक्ता आपकी खिदमत में बयान किया था, और वो ये कि उन लोगों का तर्ज़े हयात जो जमीन का नमक और दुनिया के नूर की मानिंद था, उनकी तर्ज़े हयात, उनकी जिंदगी, उनकी गुफ्तगू, उनका चाल चलन, लाइफ स्टाइल मुझे मुकनातीस की तरफ अट्रैक्ट किया कि उन लोगों की जिंदगी क्यों मेरी जिंदगी से मुख्तलिफ है। तो एक बात तो यह है कि हमारा जो तर्ज़े हयात है ना, वो किसी ना किसी की जिंदगी में तब्दीली और इनकलाब का सबब बन सकता है। इसलिए अपने तर्ज़े हयात पर, अपनी गुफ्तगू पर, अपनी बातचीत पर, अपने लाइफ स्टाइल पर जरूर सोचिएगा, क्योंकि शायद किसी ना किसी की तब्दीली का यह वसीला ठहरे। आमीन। यह वो पहली बात थी। और पता है आपको, ये बातें मैं दोहरा क्यों रहा हूं? इसलिए कि आज आप में से कुछ है, हां आप ही है वो जो आज पहली दफा ये प्रोग्राम देख रहे हैं, और मैं नहीं चाहता कि जो मैं माजी में कह चुका हूं वो आप गंवा बैठे हैं और आपको पता ना चले कि मैं कहां से शुरू कर रहा हूं।
میں چاہتا ہوں کہ آپ کو بھی ساتھ لے کر چلوں، لیکن ہر بار میں ساری باتیں تفصیل سے دہراتا نہیں رہوں گا، کیونکہ میرے پاس بڑا محدود سا وقت ہوتا ہے اور اس وقت میں بہت کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ آپ اپنے ساتھیوں کو بھی اور دوستوں کو بھی، باقی ریلیٹیوز کو بھی دعوت دیں تاکہ اسی ٹائم پر اس پروگرام کو وہ سنیں اور وہ بھی برکت پائیں۔ آج میں آپ کی خدمت میں ایک اور بات بیان کرنا چاہتا ہوں کہ اور کیا سبب تھا میرے مسیحی ہونے کے پیچھے۔ میں کیوں مسیحی ہوں، پہلی بات بیان کر چکا ہوں۔ دوسری بات آج آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں، اور کلام مقدس میں جو بائبل مقدس کی سب سے آخری کتاب ہے، کون سی بلا؟ مکاشفہ کی کتاب، شاباش۔ اس کے دوسرے اور تیسرے ابواب میں 5 اور 2 7 کلیسیاؤں کا ذکر ہے، اور جب خداوند بذریعہ مقدس یوحنا کے ان 7 کلیسیاؤں کو خاص پیغام لکھواتے ہیں تو مسیحا نے فرمایا کہ جن کے کان ہوں وہ سنیں کہ روح کلیسیا سے کیا فرماتا ہے۔ آپ خواہ کوئی ہی کیوں نہ ہوں، اس وقت اس پروگرام کے دوران اپنے کانوں کو کسی اور طرف راغب نہیں ہونے دیجیے گا۔ میں بڑی اہم ترین باتیں آپ کی خدمت میں بیان کروں گا، اور وقت بڑا قیمتی ہے، یہ یوں ختم ہو جاتا ہے، اس لیے دھیان دیجیے گا۔ لکھا ہے جس کے کان ہوں وہ سنے کہ روح کلیسیا سے کیا فرماتا ہے۔ لہٰذا آج میں آپ کی خدمت میں جو بات بیان کرنا چاہتا ہوں، دوسری بات وہ یہ کہ میری زندگی میں، میرے خاندان کی زندگی میں، میری والدہ محترمہ کی زندگی میں ایک بہت بڑا معجزہ ہوا تھا، ایک بہت بڑا معجزہ۔ اور آپ سوچیں گے معجزہ یہ کیا ہوتا ہے؟ کچھ لوگ معجزے کو اچھمبا کہتے ہیں، کچھ لوگ چمتکار کہتے ہیں، لیکن یہ ایک ایسا کام ہے جو ما فوق الفطرت طریقہ سے ہوتا ہے، جو کوئی انسان نہیں کر سکتا، اور وہ تمام باتیں جو کسی انسان کے لیے ناممکن ہوں، رب کے لیے وہ باتیں ناممکن نہیں ہوتی۔ جو باتیں میرے بھائی، میری بہن، تیرے لیے ناممکن ہیں اور تیرے لیے مشکل ہیں، اور جن کے سبب سے تو سر پکڑ کے بیٹھ جاتا ہے، شاید تیرے لیے اور میرے لیے یہ باتیں مشکل ہوں، لیکن کوئی ہے جس کے لیے یہ باتیں مشکل نہیں ہیں۔ وہ ناممکنات کا خدا ہے، اور ناممکن کاموں کو جو میرے لیے اور آپ کے لیے ناممکن ہے وہ ممکن بنانا جانتا ہے۔ نمبر 2، کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب معجزے کی بات ہوتی ہے تو ویسے تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کئی مذاہب میں مسیحا کے معجزات کو بہت سراہا جاتا ہے اور ان کو اپریشیٹ کیا جاتا ہے، داد دی جاتی اور تعریف کی جاتی ہے مسیحا کے ان معجزات کی جو آپ نے ماضی رفتہ میں لگ بھگ 2000 برس پیشتر کیے ہیں۔ لیکن میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ جو مسیحا نے معجزات کیے ہیں، اس دنیا میں کوئی اور ایسی شخصیت نہ تھی اور نہ ہے اور نہ ہوگی جس نے ویسے معجزات کیے ہیں۔ ہم سائنس کے ذریعہ ان معجزات کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ معجزات سائنس سے نہیں نکلے۔ ہاں، یا کتاب مقدس کو ہم سائنس کے ذریعہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یاد کیجئے کہ سائنس سے کتاب مقدس نہیں نکلی، کتاب مقدس سے سائنس نکلی۔ اسی لیے تو دانیل نبی کے صحیفے میں لکھا ہے کہ جو آخر زمانہ ہوگا اس میں دانش افزوں ہوگی۔ ہاں، اور یہ جو دانش ہے یہ اسی کی طرف سے ملتی ہے۔
تو جو بات میں کر رہا ہوں وہ یہ کہ بہت سارے لوگ معجزات کے منکر ہیں، اور وہ ذات الہی کے بھی تو منکر ہیں نا، آپ جانتے ہی ہیں۔ لیکن میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ کچھ لوگ مختلف لوگوں کے بارے میں، مختلف بزرگوں کے بارے میں یہ کہتے ہیں جی فلاں نے بھی معجزہ کیا، فلاں نے بھی معجزہ کیا، فلاں نے بھی معجزہ کیا۔ اور اگر مسیحا نے یعنی یسوع مسیح ناصری نے معجزہ کیا تو یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر کسی نے معجزہ کیا تو کہاں پر کیا، کیسے کیا، کس کی بگڑی بنی، اس شخص کی جو معجزہ کرنے والا ہے اس کا اپنا طرز حیات کیا ہے، ماضی رفتہ اس کا کیسا گزرا۔ یہ بہت ساری باتیں ہیں جو کاؤنٹ کرتی ہیں، اور رب العزت کے حضور وہ کتنا مقبول نظر ہے۔ ان باتوں کو ملحوظ خاطر رکھنا بہت ضروری ہے۔ اور میں یہ بھی کہتا چلوں کہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جی فلاں صاحب نے بھی معجزات کیے ہیں، لیکن وہ ایسے معجزات کا ذکر کرتے ہیں جو سمجھ سے انتہائی بالا تر ہے۔ ہاں، مثلا میں یہ کہوں گا کہ قبل اس کے کہ اس معجزے کی طرف آؤں، سمجھنا ہے کہ معجزہ ہے کیا۔ یہ اعجاز ہے۔ معجزہ وہ ناممکن کام ہے انسان کے لیے جو خدا اس کے لیے ممکن کر دکھاتا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ معجزہ یہ نہیں ہے کہ کسی بنی بنائی چیز کو بگاڑ دیا جائے۔ ہاں، معجزہ یہ نہیں ہے کسی بنی بنائی چیز کو، قوانین قدرت کے تحت جو چیزیں بنائی گئی ہیں ہم ان کو بگاڑ دیں، یہ معجزہ نہیں ہے۔ معجزہ یہ ہے کہ آپ کسی بگڑی ہوئی چیز کو بنا دیں، یہ معجزہ ہے۔ آمین۔ اور اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ معجزہ وہ ہوتا ہے جو کسی انسان کی بھلائی کے لیے ہو۔ نمبر 2، معجزہ وہ ہوتا ہے جس سے ذات الہی کی شان اور بڑھے اور اس کے نام کو جلال ملے۔ اور معجزہ وہ ہوتا ہے جس کے چشم دید گواہ بھی ہوں۔ بائی دا وے، اگر میں آپ کو مثال کے طور پر یہ کہوں، اور جناب میں سری نگر میں گیا تھا، میں ویسے نہیں گیا ہوں لیکن مثال دے رہا ہوں کہ میں سری نگر میں گیا تھا، اور جی وہاں پر جب میں نے رب کے کلام کو سنایا، میں نے ایک خطبہ دیا، تو وہاں پر ایک چارپائی پر ایک لڑکا لیٹا ہوا تھا، وہاں پر خواتین ماتم کر رہی اور رو رہی تھی، اور پھر میں نے پوچھا کہ جناب کیا ہوا یہاں پر، اور مجھے پتا چلا ایک ہی بیٹا تھا اس بزرگا کا اور وہ مر گیا۔ اور پھر میں نے کیا کیا؟ پھر میں نے اس لڑکے کے پاس جا کر ہاتھ رکھا اور ہاتھ رکھ کر کہا اٹھ کھڑا ہو جا یسوع کے نام سے، اور وہ لڑکا اٹھ کھڑا ہوتا ہے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، مثال دے رہا ہوں، میں گیا نہیں ہوں، نہ ہی ایسا ہوا ہے، لیکن میں آپ کو مثال دے رہا ہوں کہ اگر میں آپ کو کہوں کہ سری نگر میں میرے وسیلہ سے ایک مردہ زندہ ہوا تھا، تے تسی جا کے ویکھنا ہے سری نگر دے وچ کہ او کیڑا مردہ سی جڑا زندہ ہویا وے؟ ہاں، نو، اٹس ناٹ لائک دیٹ۔ معجزہ وہ ہے جو دوسروں کی آنکھوں کے سامنے ہوا ہو، اسکرین کے پیچھے نہیں۔ معجزات سامنے ہوتے ہیں جن کے چشم دید گواہ ہوتے ہیں اور دوسروں کی بھلائی کے لیے ہوتے ہیں۔ معجزات کے وسیلہ سے ذات الہی کی شان بڑھتی ہے، کم نہیں ہوتی۔ ان باتوں کو اچھی طرح سے پلے باندھ لیجئے، کیونکہ یہ باتیں میں نے کہا تھا کہ یہ تعلیمی سے بھی باتیں ہیں تاکہ ہمارے علم میں اور زیادہ اضافہ ہو جائے۔ اور آپ جان رہے ہیں کہ بہت ساری باتیں میں اپنی ان باتوں میں، اپنے اس شو میں، اپنے اس لیکچر میں نہیں کر رہا، کیونکہ آپ سمجھدار ہیں
خدا نے آپ کو حکمت دی ہے, آپ دانش سے بھرے ہوئے ہیں اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ میرے کہنے کا کیا مطلب ہے. میری زندگی میں, میرے خاندان میں ایک ایسا معجزہ ہوا جو کسی انسان کے لیے ناممکن تھا, مشکل تھا. آپ سننا چاہیں گے کہ وہ کیا تھا؟ جلدی جلدی بتاؤ. جی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ معجزہ کیا تھا. میری والدہ محترمہ بیمار ہو گئی, اتنی بیمار ہو گئی کہ ان کے لنگز میں, ان کے پھیپھڑوں میں پانی پڑ گیا, اور ہم جتنے بھی گھر والے تھے, جہاں تک اپنے گھوڑے بگا سکتے تھے بگائے, جہاں تک ہم بھاگ سکتے تھے بھاگے, جو کچھ بھی روپیہ پیسہ لگا سکتے تھے لگایا کہ شاید میری ماں ٹھیک ہو جائے. میرے بھائیوں نے, میرے والد محترم نے بہت کوشش کی کہ وہ ٹھیک ہو جائے. آخر کار ایک ایسا وقت آیا کہ ایک بہت بڑے جنرل ہاسپٹل میں, جہاں پر میری والدہ ایڈمٹ تھیں, آخر کار جو میڈیکل سپرنٹینڈنٹ تھا ہماری ایک میٹنگ بلائی, اور اس میٹنگ میں اس نے کہا کہ میں آپ سے ایک خاص بات کرنا چاہتا ہوں. ہمارے حواس باختہ ہو گئے کہ نامعلوم اب ڈاکٹر کیا کہنے کو ہے. ہم میں سے ہر ایک کی آنکھیں ڈاکٹر کی آنکھوں میں لگ گئیں, اور ہم الرٹ ہو گئے کچھ سننے کے لیے. پھر ڈاکٹر نے یہ کہا کہ جو کچھ ہم کر سکتے تھے ہم نے شعبہ طب کی مدد سے ان کے علاج کی کوشش کی کہ وہ ٹھیک ہو جائیں, لیکن ہمیں اب کوئی امید نظر نہیں آتی. بہتر ہوگا کہ آپ ان کو اپنے گھر لے جائیں, اور گھر لے جا کر آپ ان کی خدمت کریں, کیونکہ یہ چند دنوں کی مہمان ہیں. موت, ان کی زندگی اور موت کے بیچ میں چند قدم کا فاصلہ ہے. اگر آپ کو یہ آواز کوئی ڈاکٹر دے کہ ایسا آپ کی زندگی میں ہونے والا ہے, آپ کے خاندان میں ہونے والا ہے, تو اس وقت آپ کیا محسوس کریں گے؟ میرے بھائیوں کے, میرے باپ کا دل ٹوٹ گیا یہ سن کر کہ اب ہم کیا کریں. ہمارے پاس کوئی اور چارہ نہیں ہے, صرف کسی معجزے کی ضرورت تھی. ہم نا امیدی کی کھائی میں اتر رہے تھے, ہم ٹوٹ کر بکھر گئے تھے, ہمیں کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی اب ہم کریں تو کیا کریں. جب دل پر کچھ لگے نا تو پھر پتا چلتا ہے کہ حقیقت کیا ہے. میں سب سے چھوٹا تھا, میری ماں مجھے بہت پیار کرتی تھی, میں اس کو بہت پیار کرتا تھا, اور مجھے معاف کیجئے میں ذرا جذبات میں آ رہا ہوں, لیکن یہ تن بیتی باتیں میں آپ کو بتا رہا ہوں. اگر آپ کو نہیں بتاؤں تو میں کن کو بتاؤں گا؟ یہ دیواریں تو سننے سے رہی, میں آپ کو سنا رہا ہوں, اور آپ کو سنا رہا ہوں, آپ کو سنا رہا ہوں, تاکہ آپ غور سے سنیں. کیونکہ جو کام میری زندگی میں ہوا, شاید ایسے ہی معجزے کی آپ کو بھی ضرورت ہو میرے بھائی میری بہن. اور خدا وہی معجزہ آپ کی زندگی میں بھی کرنا چاہے گا. اور جب آپ سنیں گے کہ کیا اور کس طرح سے ہوا, تو آپ کا ایمان مضبوط ہوگا. میں پھر سے کہوں گا, میں کسی دین اور مذہب کی بات نہیں کر رہا ہوں. غور سے سنیے گا, آپ کو خود پتا چلے گا کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. اور یوں آپ ایمان میں ایک سٹیپ اور, بلکہ چند سٹیپ اور آگے بڑھیں گے.
डॉक्टर ने कह दिया कि उनका इलाज हमारे पास नहीं है। हम नाउमीदी के आलम में वालिदा मोहतरमा को अपने घर ले गए। मैं पहाड़ों में पैदा हुआ, पहाड़ों में हम रहते थे, और जब हम घर पहुंचे तो अब ना चाहते हुए मायूसियों के और नाउमीदियों के बादल हम सब पर छाए हुए थे। यूं ही सुबह शाम इंतजार की घड़ियां और ज्यादा तवील होती चली जा रही थी। 15 दिन गुजर गए और 15 दिन के बाद मुझे इत्तफाक हुआ कि वो मसीही लोगों का इंस्टीट्यूशन जहां पर मैं काम करता था, मैं वहां पर जाऊं और फिर से अपना काम शुरू करूं। जो कुछ होगा ऊपर वाला करेगा, हम इंतजार कर लेते हैं। जब मैं उस इंस्टीट्यूशन में गया तो मुझसे पहले तो प्रिंसिपल ने, उसके बाद एक और क्रिश्चियन मसीही टीचर ने जो खातून थी, उसने मुझसे पूछा कि जी आपकी वालिदा का क्या हाल है। मैंने कहा जी कोई हाल नहीं है, दिन ब दिन वो नीचे और नीचे और नीचे जा रही है, नाउमीदी है, डॉक्टर ने यह कह दिया। उस मसीही खातून ने मुझे कुछ कहा। वो खातून थी जो अपने खुदावंद की कुदरत को भी जानती थी, और वो सिर्फ गिरजा घर में जाए इबादत में ही उसकी तमजीद करने वाली नहीं थी, बल्कि वो लोग जो मसीही नहीं, उनको भी अपने मसीहा की कुदरत से रोशनास करती थी। और उस खातून ने जब मुझे देखा कि मेरा दिल मसीहा के दिल के साथ मिलकर धड़क नहीं रहा, तो फिर उस खातून ने मुझे कहा इधर बैठ जाओ। मैं जब बैठा तो फिर उस खातून ने मुझे यह कहा, एक बात बताऊं, मैं आपकी वालदा की सेहतयाबी का एक ऐसा इलाज जानती हूं कि अगर आप करें, तो उसने ये नहीं कहा कि मेरा ख्याल है कि आपकी मां ठीक हो जाएगी, ना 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 ना, उसने ये कहा कि मेरा ईमान है, आमीन हालेलुया, मेरा ईमान है कि आपकी मां ठीक हो जाएगी। मैंने कहा अंधे को क्या चाहिए? 2 आंखें, बताइए कि वो क्या इलाज है। फिर उस खातून ने मुझे यह कहा, ओके, मैं आपको यह बात बताना चाहती हूं कि कुछ ऐसी कुतुब हैं जिनको लोग मुकद्दस समझते हैं। आप भी, मुझसे उसने कहा, आप भी कोई मुकद्दस किताब पढ़ते होंगे, और मुझे पता है कि कौन सी किताब आप पढ़ते हैं, जिस किताब में मैंने भी देखा कि आपका यह ईमान है कि मसीह इब्ने मरियम वो है जिन्होंने कोड़ियों के कोड़ पाक और साफ किए और बीमारों को शिफा बख्शी। और एक किताब उसने कहा कि हमारे पास भी है, यानी इंजील पाक, इंजील शरीफ, इंजील मुकद्दस, और हम इस किताब को पढ़ते हैं, बाकी कुतुब की इज्जत करते हैं, लेकिन इस किताब के मुताबिक उस खातून ने मुझे यह कहा कि हम लोगों का यह ईमान है कि मसीह इब्ने मरियम कलमतुल्लाह और रूह अल्लाह होने के एतबार से अर्शे अजीम से इस पापी दुनिया में आ गए, और फिर इस जहान में आकर मसीहा ने कुल जहान के गुनाहगार लोगों के लिए अपनी जान
सलीब कलवरी पर बलिदान कर दी। वो सलीब कलवरी पर मर गए, उनको फिर दफन किया गया, लेकिन वो कब्र में ही नहीं रहे। उसने कहा कि नबियों की पेशन गोइयों के मुताबिक जो हजारों साल पहले से थी, हजरत दाऊद, हजरत यसाया और बहुत सारे और खुद हुजूरुल मसीह के अपने मुंह के कौल, दावों और वादों के ऐन मुताबिक मसीहा तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। और वो कहने लगी कि लगभग 2000 साल पहले मसीहा ने इस धरती के सीना पर अनगिनत मोजज़ात किए हैं। और फिर उस खातून ने यह कहा कि अगर आपके पास इंजील शरीफ है तो ठीक है, अगर आपके पास यह किताब नहीं तो ये मेरे पास से ले जाएं और ले जाकर जैसे आप लोग दुआ करते हैं, जैसे भी करते हैं, जिस ज़बान में भी करते हैं, आप दुआ करें। लेकिन दुआ में एक बात कहिएगा, ए रब्बुल आलमीन, कलमतुल्लाह और रूह अल्लाह, मसीह इब्ने मरियम के सदके से मेरी इस बीमार मां को छू और उसको उठा खड़ा कर। उस खातून ने मुझे यह कहा कि क्या आप ऐसा कर सकते हैं? अगर इंजील पाक है तो ठीक है, ले जाकर कहीं से इसको पढ़ो और पढ़ने के बाद जैसे आप लोग दुआ करते हैं आप दुआ करें। लेकिन दुआ में इस खास जुमले को आप जरूर ऐड कीजिएगा जिसका जिक्र मैं कर चुका हूं। मैंने कहा कि ठीक है, चूंकि मेरी मां की सेहत की बात है इसलिए मैं ये रिस्क लेने के लिए तैयार हूं कि मेरी वालदा मोहतरमा ठीक हो जाए। आपको पता है उसने क्या किया? मेरा जी करता है करके दिखाऊं, लेकिन वक्त इजाजत नहीं देता। वो उसी जगह घुटनों के बल नीचे चटाई कारपेट पर झुक गई और उसने कहा, मैं आपकी मां के लिए यहां पर दुआ करूंगी। फिर क्या हुआ अगली बात सुनिए, लेकिन मैं अभी आपको नहीं बताऊंगा। इंतजार कीजिए, सस्पेंस में रहिए, क्योंकि वक्त की ये घड़ियां हमें इजाजत नहीं देती कि मैं मजीद आगे बढ़ूं। आप सोचते होंगे कि वो मोजज़ा क्या है। इंतजार कीजिए, सस्पेंस में रहिए, जस्तजू में रहिए, खुद भी तैयार रहिए, अपने दोस्तों को भी दावत दीजिए और हमारे साथ वो नेक्स्ट प्रोग्राम में शरीक हूं ताकि आप बरकत पाएं, दूसरे बरकत पाएं। और इसी वक्त पर हमारा प्रोग्राम मैं क्यों मसीही हूं देखते रहिए और सुनते रहिए सिर्फ जिंदगी टेलीविजन पर।